اللہ الرحمن الرحیم، دوستان محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک مرتبہ پھر آپ سب احباب کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ دوستان محترم، آج کی ویڈیو ایپل بیری، جسے ہم بیری بولتے ہیں، جو بی بھی بولتے ہیں، اس کے متعلق ہے۔ تو دوستان محترم، اس پر میں نے تقریباً آج سے کوئی 20 دن پہلے جو ہے وہ گرافٹنگ کی تھی۔ یہ میرے پاس دیسی پودا موجود تھا اور یہ ویڈیو میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا، میں نے پیچ گرافٹنگ کی تھی اور اوپر ان شاخوں کے میں نے جو ہے وہ کلمیں لگائی تھیں۔ نیچے دو تین، ہر شاخ پر دو تین میں نے گرافٹ لگائے تھے، جو کہ ماشاءاللہ سے تقریباً سبھی کے سبھی جو ہیں وہ سکسیسفل ہو چکے ہیں۔ یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ سے یہ کتنا بڑا بڈ ہو چکا ہے، اور یہ میں نے اوپر اس کے قلم لگائی تھی، یہ بھی کافی بڑا بڈ نکل آیا اس میں سے۔ اور دوستان محترم، یہ سائڈ پر میں نے پیچ گرافٹنگ کی تھی، یہ بھی دیکھ لیں ماشاءاللہ یہ بھی بڈ نکل رہا ہے۔ تو تقریباً ایک یا دو صرف بڈ جو ہیں وہ ڈرائی ہوئے ہیں، باقی دوستان محترم سبھی جو ہیں وہ کامیاب ہو چکے ہیں۔ آپ بھی اسی طریقے سے اگر آپ کے پاس دیسی جو ہے وہ پودا موجود ہے، جسے ہم چھوٹے بیر کہتے ہیں، جو بھی بولتے ہیں، تو اگر آپ کے پاس وہ پودا موجود ہے تو دوستان محترم آپ کیا کر سکتے ہیں، اس پر گرافٹ لگا کر جو ہے وہ آپ ہائبرڈ، جسے ہم ایپل بیر بولتے ہیں، اس کی مختلف اقسام مل جاتی ہیں، ان کا آپ ایک بڈ بھی لگا سکتے ہیں، قلم بھی لگا سکتے ہیں۔ تو ستمبر کا مہینہ بیسٹ منتھ ہوتا ہے خاص طور پر اس کی گرافٹنگ کے حوالے سے۔ تو ستمبر، اکتوبر اور فروری، مارچ، اپریل، آپ ان منتھ میں ایزیلی ان پودوں کی گرافٹنگ کر سکتے ہیں۔ تو دوستان محترم، یہ بہت اچھا فروٹ ہوتا ہے، کافی مقدار میں لگتا ہے۔ اگر آپ کے پاس کہیں بھی دیسی پودا موجود ہے تو اس کو ضرور گرافٹ کیجئے گا، ایسے ضائع مت ہونے دیں۔ ہمارے ہاں تو ادھر پاکستان میں، صوبہ پنجاب میں، یہ ایزیلی دیسی سیڈ جو ہیں وہ خود بخود گرو ہو جاتے ہیں، اور یہ پودے تقریباً ہمیں فری میں مل جاتے ہیں، اور ان پر ہم گرافٹ لگا کر دوستان محترم اچھے اچھے جو ہیں وہ پودے تیار کر سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ بھی جو بھی یا ایپل بیر کی گرافٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو دوستان محترم ابھی ٹائم ہے، ایک مہینہ کم از کم آپ اس مہینے میں جو ہے وہ گرافٹنگ کر سکتے ہیں۔ جب موسم ٹھنڈا ہو جائے تو پھر کوشش کریں کہ تھوڑا سا جب موسم گرم آئے تو اس وقت گرافٹنگ کریں، ٹھنڈے موسم میں یہ بہت ٹائم لیتے ہیں۔ یہ پودے جو گرافٹ ہو جاتے ہیں، لیکن جو نئے بڈ ہوتے ہیں، نئی شوٹنگ جو ہوتی ہے، وہ کافی دیر کے بعد نکلتی ہے۔ تو یہ بیسٹ منتھ ہوتے ہیں خاص طور پر ستمبر، اکتوبر، فروری اور مارچ، اپریل، یہ 5-6 منتھ بہت اچھے ہیں گرافٹنگ کے حوالے سے۔ اگر آپ نے ابھی تک گرافٹنگ نہیں کی تو آپ بھی کر کے یہ اچھے اچھے پودے تیار کر سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے گا۔ اللہ کریم ہم سب کا حافظ و ناصر ہو۔ شکریہ۔